عبادت ہے اور سات دن کے گناہ، سات دن کے گناہوں کی نحوست کی وجہ سے 70 سال کی عبادت اور ہوئی. اب اور دیکھو جی اس کے اعمال میں کیا لکھی ہے، اس کے اعمال میں یہ لکھی ہے جی اس نے ایک روٹی صدقہ کی ہے، ایک روٹی صدقہ کی، ٹھیک ہے جی. دوسرے پلڑے میں رکھو، دوسرے پلڑے میں رکھی گئی، وہ گناہ کم ہو گئے، ایک روٹی کا صدقہ آگے بڑھ گئے. اب یہ واقعہ بیان کرنے کا مقصد میرا کیا ہے، میں ان لوگوں کو سلوٹ پیش کرتا ہوں، میں ان تمام مخیر حضرات کو جن حضرات نے اس مشکل وقت میں اپنی مسلمان بھائیوں کی مدد کی. ہم رہتے حکومت میں ہم کہتے مر بھوکے، ہم بھوکے مر گئے، وہ مخیر حضرات بھائی تعلیم کے قابل ہے، سرور کے قابل ہے، جنہوں نے اس مشکل وقت میں اپنی جیبوں کو ڈھیلا کیا اور دوسرے مسلمان کے منہ میں روٹی کا لقمہ دیا ہے. اور یہ سب سے بڑی بات، ان کو رسوا نہیں ہونے دیا اس معاشرے کے اندر جس معاشرے میں ایک کیلا بھی دے نہ جی. میرے پاس تصویر آئی پورے پورے الحمدللہ دشوار ممالک سے، ساتھی فتوا بھی بولتے تو نئی نئی چیزیں بھی بھیجتے، تو ایک بندہ کیلا دے رہا ہے ساتھ تصویریں بھی لا رہا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون، کس کو دے رہے ہو یار؟ کس کے نام پہ دے رہے ہو؟ اللہ کے نام پہ دے رہے ہو؟ تصویر کھچوا رہے ہو؟ 1000 روپیہ دیں گے، 500 روپیہ دیں گے، تصویر بھی ڈالی. بھائی اس وقت میں نے خبروں کو بھی دیکھا، ادھر ادھر بھی دیکھا، بے شک اس میں کوئی شک نہیں کہ قرآن کہتا ہے کہ تم دوسرے کا پاتی فدیعیم بار بھائی، تو اگر تم اعلانیہ دینا چاہو تو دے سکتے ہو، ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، دینا چاہیے تاکہ دوسرے کے مخیر حضرات ان کو بھی تھوڑا سا شوق ملے، شوق ملے، ان کو بھی حوصلہ ملے. لیکن اگر تم خفیہ طور پہ دو گے، تو اگر تم نے خفیہ طور پر 1 روپیہ دیا اور اعلانیہ 70 روپیہ دیے، تو وہ خفیہ 1 روپیہ تمہارے لیے زیادہ ہو جائے. سبحان اللہ بھائی، وہ لوگ ہماری اس وقت بڑے بالخصوص یار، وہ لوگ جو دیہاڑی میں 500 روپیہ کمانے والے تھے، 1000 روپیہ کمانے والے تھے، وہ تو بیچارے سفید پوش ہیں، غیرت والے ہیں، سوال بھی نہیں کرتے، جو سوال نہیں کرتا وہ تو مر گیا. مکار لوگ تو بڑے کمال ہیں، مجھے وہ کمپیوٹر جاننے والے بڑے خطرناک ہو گئے. آج کل جہاز کیش کا بڑا جو ہے وہ اسکینڈل سامنے آیا ہوا ہے، پیسے چلا لیتے ہیں. اس عالم میں جہاں پر لوگ قبیلے ہو گئے، ہر لحاظ سے راشن کے نام پر لوٹے جا رہے ہیں، کوئی 100 روپیہ لے رہا ہے، کوئی 50 روپیہ لے رہا ہے، کوئی 200 روپیہ لے رہا ہے، اس طرح کر کے لوٹ رہے ہیں. مکار لوگ تو آگے آ گئے ہیں، اور ہماری حکومت ان شاء اللہ اس کا علاج کر لے گی ان کو جب پکڑے جائیں گے. لیکن جو یہ مخیر حضرات کر رہے ہیں کہ اس وقت راشن تقسیم کر رہے ہیں اور گھروں میں پہنچا رہے ہیں، اور اس بندے تک پہنچا رہے ہیں جو ضرورت مند ہے، خاص کر سفید پوش بندی کا ضرور خیال رکھیے. جو مخیر حضرات ہیں جہاں تک پیغام جائے، اس بات کا لازمی خیال رکھنا کہ یار وہ ضروری نہیں ہے کہ یتیم کو صدقہ ملتا ہے، ضروری نہیں ہے کہ جس کی اما مری ہو اسی کو دیا جا سکتا ہے. اب ایک بندے کے 8 بچے ہیں، وہ دیہاڑی دار تھا، اس کا ختم ہو گیا، وہ کہاں سے کھائے گا؟ آپ لوگ ہی ایک دوسرے کا قریبا کا صلاح و سلام جب مکے سے آئے تھے لوگ ادھر مدینہ شریف کی، تو سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ بھائی ایک دوسرے کے بھائی بنا، جو تمہارے پاس ہے وہ دو. اور انہوں نے پھر اشار کیا ہمیں سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس تعلیم کو آج عام کرنے کی ضرورت تھی. جن لوگوں نے اس کا پہلا قدم اٹھایا ہے، اللہ تعالیٰ بھائی ان کو اور عزت عطا فرمائے، اور جن لوگوں نے یہ لیا ہے اللہ ان کے حال کی بھی کرم فرمائے، بالخصوص ہمارے دل پر اللہ اپنی رحمت کرم فضل کی بارش فرمائے. یہ رحمت کا مہینہ آنے والا ہے، شعبان کا مہینہ، استغفار کا مہینہ چل رہا ہے، توبہ کا مہینہ چل رہا ہے. جن لوگوں نے ایک روٹی دی، اللہ تعالیٰ اگر ایک روٹی کے بدلے بخشش فرما سکتا ہے، تو یا جن لوگوں نے راشن دیا ہے، 4 دن دیکھ کر گھر چلے گا، اللہ تعالیٰ سے کچھ سوچو.
انہوں نے کوئی داغ چبھر میں نہیں لگایا, یہ سب سے بڑی بات, تشہیر نہیں کروایا, راشن کے تھیلے دیے یا راشن دیا, انہوں نے فیس بک پہ نہیں چڑھایا, انہوں نے اللہ کے ریکارڈ میں لایا. یوں کہہ لیں بندے کی واخرد اللہ قرض حسنا, اس نے اللہ کو قرض حسنا دیا ہے اور کائنات میں اچھا انسان اپنا قرضہ ٹائم میں واپس کرتا ہے تو وہ تو مالک ہے. جب وہ عطا فرمائے گا کل معاشر میں تو پھر سبحان اللہ سبحان اللہ. دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کے صدقات کو مجھے عمل کی توفیق عطا فرمائے.